Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers inside Pakistan and throughout the world, my friends, followers, Hazreen और सामीन और नाज़रीन, I am Professor Abdul Mannan, ex-Director, Special Education, speaking to you from Kasra Darwish, Islamabad. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत होंगे। हाउ आर यू? अल्लाह ताला सबको, मुझे, आपको, सबको सेहतमंद और उम्र दराज अता फरमाए। सेहतमंदी और उम्र दराज अता फरमाए। आज हम एक ऐसे मौजू पे गुफ्तगू करेंगे कि अगर मेरी तवक्को यही है कि इसको आप जितनी दफ़ा सुनेंगे उतनी दफ़ा आपको ज़्यादा आप इससे इंजॉय करेंगे। तो उसका टाइटल ये होगा, वो तो बाद में मिलेगा, टाइटल ये होगा रियासत मदीना। तो रियासत मदीना तो बाद में करते हैं, पहले ये कुछ जो इससे मुतल्लिका मामला। आपको याद है कि अल्फाज, माने और मफ़हूम, बाज़ औक़ात अल्फाज वक़्त के साथ साथ अल्फाज तो बाकी रहते हैं लेकिन उनके मानी और मतलब बदल जाते हैं, और बाज़ औक़ात अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं, मुल्क, शहर वगैरह वो वहीं रहते हैं। तब्दीली सुबात की तग़य्युर को है ज़माने में, ये खुदा का निज़ाम है। जैसे मिसाल के तौर पर मैंने कुछ दिन पहले जिक्र किया था कि 1850 से पहले उर्दू अदब में जो काम हुआ, अफसाने, नावल वगैरह, वहाँ एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता था। फिर बादशाह ने या शहजादे ने फलाने अपनी रंडी को बुलाया। बाद में वो लफ्ज़ किस तरह बदला? रंडी उस दौर में मोहतरम खातून, बेगम, शहजादी, जो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन के लिए, बीवियों के लिए इस्तेमाल होता था। तो बाद में वो उस तरह से वो लफ्ज़ तो अब भी मौजूद है लेकिन उसके माने बदल गए। इस तरह से बाज़ औक़ात अल्फाज बदल जाते हैं, मुल्क, शहर वही रहते हैं। मिसाल के तौर पे हम देखें, हमारा यहाँ अपने मुल्क से शुरू करते हैं। मशरक़ी पाकिस्तान मरहूम, वो वहीं रहा, नाम बदल गया, बांग्लादेश हो गया। हमारा बदतरीन दुश्मन मुसलमानों का बर्मा, जिसको पुराने ज़माने में ब्रह्म देश भी कहा जाता था, बर्मा, अब उसका नाम म्यांमार हो गया। बदतरीन दुश्मन है मुसलमानों का। एक मुल्क था सियाम, नाम बदला, थाईलैंड हो गया। एक मुल्क था दूसरी जंग अजीम के नज़दीक, उसको कहते हैं फारमूसा, चीन का हिस्सा था। उसके बाद जब माओ साहब की गवर्नमेंट आई तो उसका नाम बदल के ताइवान रख दिया गया। ताइवान का कैपिटल जो था उसका नाम था ताइपे। जब 66 में एक चाइना उसूल कायम हो गया और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ने दुनिया को बता दिया कि अब चाइना हम है, सुपर पावर हम है। आगे चल के क्या हुआ कि उन्होंने पूरी दुनिया को ये बता दिया कि आज के बाद अगर ताइवान किसी स्पोर्ट्स इवेंट में, किसी मीटिंग में, किसी कॉन्फ्रेंस में अगर जाएगा तो अगर वो ताइवान का नाम इस्तेमाल करेगा तो हम उसका बाइकआउट करेंगे और एक्शन लेंगे। आइंदा ये होगा कि जहाँ भी वो जाए उसको ये कहा जाएगा कि चाइनीज़ ताइपे। कुछ दिन पहले ये हॉकी का टूर्नामेंट इधर हो रहा था, पाकिस्तान की टीम ने चाइनीज़ ताइपे को हरा दिया था। वो ताकत की बात है ना, ताकत से उसका नाम बदल के ताइपे हो गया। इसी तरह एक अफ्रीका का मुल्क था
پہلے ساؤتھ روڈیشیا، پھر بدل کے روڈیشیا ہو گیا۔ جو ہی انگریزوں سے وہ سفید فام جو لوگ تھے اور ان کا جو غلام تھا وہاں ایئن سمتھ، وہ چھوڑ کے چلے گئے، ساؤتھ افریقہ بھی آزاد ہو گیا، روڈیشیا بھی آزاد ہو گیا، انہوں نے اپنے ملک کا نام بدل کے زمبابوے رکھ لیا اور اپنے کیپٹل کا نام ساؤتھ بری کی جگہ انہوں نے ہرارے رکھ لیا۔ موزمبیق وہ جنوبی افریقہ کے نزدیک ایک ملک ہے افریقہ میں، موزمبیق۔ جب پرتگیزیوں نے اس پہ قبضہ کیا تو انہوں نے اس کا جو کیپٹل تھا اس کا نام رکھا لورینزو مارکوس، لورینزو مارکوس۔ کیوں کہ وہ جو لورینزو مارکوس بندہ تھا وہ پرتگیزی تھا جس نے سب سے پہلے وہاں پرتگیزیوں کے لیے جگہ بنائی تھی۔ جب وہ آزاد ہو گیا موزمبیق پرتگیزیوں کی جو غلامی سے، انہوں نے اپنے کیپٹل کا نام بدل کے موبوتو رکھ لیا اور بتایا یہ کہ کئی صدیاں پہلے ہمارے ایک رہنما تھے جو لوکل ہمارے بندے تھے، وہ ان کا نام موبوتو تھا تو ہم نے اس کے نام پہ رکھ لیا۔ اسی طرح سے بہت کچھ تبدیلیاں، بڑی لمبی یہ سٹوری ہے، اور یہ جنہوں نے بھی اپنے نام بدلے اور بھی بہت، انہوں نے کوئی گناہ تو نہیں کیا نا، بس ٹھیک حالات کے مطابق۔ اب اسی طرح سے اگر ہم شہروں کے نام دیکھیں تو عجیب و غریب قسم کی باتیں آتی ہیں، کسی شہر کا نام کچھ تھا، کسی کا کچھ تھا۔ ہم پاکستان سے ہی چلتے ہیں، مشہور شہر تھا جس کا نام تھا لائل پور، وہ لائل صاحب جو تھے جن کی قبر اب بھی وہاں موجود ہے، انہوں نے تقریباً 1889 کے نزدیک اس شہر کو آباد کیا۔ 1980 کے نزدیک اس کا نام بدل کر فیصل آباد کر دیا گیا۔ اوکاڑا کی طرف جائیں تو وہاں ایک بہت مشہور شہر آباد کیا تھا انگریزوں نے، منٹگومری۔ وہ منٹگومری کیا تھا؟ وہ جنرل منٹگومری کے نام پہ جب دوسری جنگ عظیم ہوئی ہے تو انگریزوں کا سپہ سالار چیف جو بھی تھا وہ جنرل منٹگومری تھا اور جرمنوں کا جنرل رومیل۔ جب انگریز گئے آہستہ آہستہ حالات تبدیل ہونے شروع ہوئے، منٹگومری کو پھر انہوں نے ساہیوال بنا دیا، صحیح کیا، ساہیوال بنا دیا۔ ایک ساہیوال اور بھی ہے، اگر جھنگ سے سرگودا کی طرف جائیں تو 20 میل پہلے ایک اور ساہیوال آتا، چلیں یہ بھی ہو گیا۔ اس طرح سے انڈیا والوں نے ہر بڑے شہر کا نام بدل دیا۔ ان کے پیچھے مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ وہ جو شروع سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہندوستان صرف ہندوؤں کا ملک ہے، بمبئی کا نام بدل کے ممبئی کر دیا، بنگلور کا نام بدل کے منگلورو کر دیا، اس طرح سے پاٹلی پتر کا نام بدل کے پٹنہ کر دیا۔ بہت سارے اس طرح کے شہر ہیں جن کے نام بدل دیے، تو چل رہا ہے کام۔ تو اسی طرح سے اگر ہم آگے بڑھیں، محلے جو ہیں، ہمارا ملک انڈیا پاکستان کئی صدیاں اکٹھے رہے، سب کچھ ہوا۔ جب 1947 میں پارٹیشن ہو جاتی ہے اور اب یہ آ گیا وقت 2023، بے شمار محلے یا تو ان کے نام وہی ہیں، اور اگر گورنمنٹ نے تبدیل کرنے کی کوشش کی، گورنمنٹ نے تو تبدیل کر دیا لیکن لوگوں نے نہ تو مانا نہ ان کی زبانوں پہ وہ نام آئے۔ مثال کے طور پہ فیصل آباد ہی لے لیں جو ہمارا شہر ہے، ہرچرن پورہ، سنت پورہ، گرو نانک پورہ، اور بھی اس طرح کے بڑے عجیب و غریب۔ تھوڑا اس طرف جائیں لاہور کا کرشن نگر، کوٹ رادھا کرشن، وا رادھا رام، کمال ہے۔ جب 1997 میں پاکستان کی 50ویں سالگرہ منائی جا رہی تھی، اس وقت ایک رپورٹر نے BBC کے ذریعے، وہ بات ہو رہی تھی، وہ بڑی زبردست بات کی کہ ایسے لگتا ہے کہ ادھر کے لوگ ادھر چلے گئے، ادھر کے ادھر چلے گئے۔ لوگ تو چلے گئے لیکن یہ ہوا کہ روحیں نہیں گئیں۔ آپ کو یاد ہوگا جن لوگوں کو ریڈیو سے دلچسپی ہے یا کالنگ میں،
कॉलम वगैरह सुनते हैं, देखते हैं। वसअतुल्लाह खां एक बहुत बड़े कॉलम निगार हैं, साल हर साल से उनका कॉलम चल रहा है, बात से बात। वो एक बात एक दफ़ा उन्होंने की, कराची कहते मैं गया, वसअतुल्लाह खान साहब कहते हैं, कराची गया तो एक रिक्शे वाले को कहा कि यार सर सुलेमान रोड जाना। कहता जी मुझे तो पता ही नहीं है, जगह समझाएं। कहते मैंने पूरी जगह समझा दी। रिक्शे वाला कहता है कि साहब देखो ना, हम सीधे साधे उर्दू बोलने वाले लोग हैं, आपने ये क्यों नहीं कहा कि विक्टोरिया रोड ले चलो? हम सीधे साधे उर्दू बोलने वाले लोग हैं, विक्टोरिया रोड उनको याद है। अब इसी तरह से जो मामलात हैं वो आगे बढ़ते रहे। अब थोड़ी सी बात आगे बढ़ाते हैं। नाम जो लोग रखते हैं ये भी अजीबोगरीब वाक़यात होते हैं। नाम, मेरी एक बहुत बड़ी पार्टी जानने वाली दोस्त थे, उनके जहन में किसी ने ये बात डाल दी कि आपके माँ बाप अनपढ़ थे, उन्होंने सोचे समझे बगैर ही नाम रख दिए। अगर आप नाम बदल लेना तो आपका मुकद्दर भी तब्दील हो जाएगा, हालात तब्दील हो जाएंगे। और हदीस का हवाला, वो हदीस मुझे भी पता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सोच समझ के नाम रखा करो, क्योंकि आगे चल के वही हालात व वाक़यात, वो खुसूसियात इंसान में पैदा हो जाती हैं। वो तो खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब नाम बदलने का एक दौर चला जी। कोई एक थे ख्वाज मोहम्मद, बदल के वो अतीकुर रहमान हो गए मरहूम। अब्दुल रशीद दिलबर थे, बदल के तस्कीन अंजम हो गए और फौत हो गए। परवेज़ खटक साहब थे, उन्होंने परवेज़ खटक की जगह सईद खटक कर लिया और फौत हो गए। और इसी तरह से एक अब्दुल जब्बार थे, वो अब्दुल कदीर हो गए। ये खैर 12 एक दो का तो मुकद्दर बदला, बाकी किसी को क्या होना था? नाम रखने या ना रखने से मुकद्दर का क्या ताल्लुक है? फिर मुझे याद आया कि हेमलेट, जूलियस सीजर, रोमियो जूलियट का खालिक, दुनिया का अजीम शान आदमी शेक्सपियर, वो एक जगह कहता है कि नाम में क्या रखा है। तो मेरी बड़ी सोच थी जब मैं ये बना रहा था कि अगर वो शेक्सपियर साहब यहाँ होते तो मैं उनको पूछता कि अगर नाम में कुछ नहीं रखा, ये जो 2-3 लोग हैं उनका मुकद्दर क्यों बदला? बहरहाल वो भी हो गया। अब नामों की एक और किस्म है, बहुत दिलचस्पी से आप सुनेंगे ये बात। कुछ लोग अपने नामों के साथ अजीबोगरीब अलकाबात कह ले, तखल्लुस तो नहीं कह, कुछ नामों के साथ और अल्फाज ऐसे लगा लेते हैं कि जिससे उनका मकसद अपनी इज्जत, दौलत और शोहरत में इजाफा होता है। दौलत, इज्जत और शोहरत में इजाफा करना होता है। मिसाल के तौर पे एक जगह मेरी जब ड्यूटी लगी, डिसेबल के साथ ही मैंने काम किया ना, बतौर डायरेक्टर ड्यूटी लगी, जिस सेंटर में लगी तो वहाँ मैंने पता किया कि आपके वेल विशर्स, डोनर्स वगैरह कौन हैं। जब पता कर रहा था तो उन्होंने बताया कि एक खातून है, बड़ी मजहबी टाइप, वो हमारी काफ़ी मदद कर लेती है, हमारे डिसेबल लोगों की, काफ़ी उम्र सीधा है। मैंने उनको, मोहतरमा को नाम पूछा कि भई आप मुझे बताएं तो मैं याद रखूं और लिख के भेजना या जो भी। कहती है कि मेरा नाम है आबदा मदीने वाली। अब मैं ये बात सुन के, उनको तो मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन मैंने सोची ये मदीने वाली कैसे हैं? या तो ख्वाब में मदीने गई हूँ, या अगर उन्होंने हाजिया उम्रा कर लिया तो हज तो मैंने भी कर लिया, उम्रा मैंने नहीं कर ली। क्या इसका मतलब जो मदीने एक दफ़ा घूम आया वो अपने नाम के साथ ये लिख ले? हालांकि उन खातून के बारे में तो मुझे पता ही था कि वो बहावलपुर के किसी रिमोट एरिया से ताल्लुक़ रखती थी। कुछ ऐसे हालात बने तो वो यहाँ आ गए, लेकिन उन्होंने अपनी पॉपुलैरिटी की खातर ये खैर कर लिया। इसके बाद एक और अजीब ही बात हो गई। जब मेरा थोड़ा सा कलाम पाक अभी मैं कर रहा था तो बाकी था, हमारे वालिद साहब की ट्रांसफ़र फैसलाबाद से जंग हो गई। उन्होंने पता किया तो नज़दीक ही एक मदरसा था, रियाजुल इस्लाम, हम जिनको मदरसा कहते हैं वो उस साइड पे लोग उसको दर्स कहते हैं।
تو وہاں چلے گئے. وہاں میرے داخلے کے بارے میں وہ استاد جو ملے، استاد محمد نواز مرحوم مغفور رحمۃ اللہ علیہ، جن کا میں نے پچھلی ویڈیوز میں کچھ عرصہ پہلے تفصیل سے ذکر کیا تھا کہ کیا عظیم الشان انسان تھے. خیر والد صاحب بات کرنے لگے، باتوں میں انہوں نے پوچھا یہ تو مدرسہ چل رہا ہے، اس کا کوئی سرپرست یا محتمم یا ناظم کون ہے؟ استاد صاحب نے فرمایا وہ بغدادی پیر. اب اس کے بعد کوئی عجیب سی بات ہو گئی، یا تو خدا کی طرف سے کچھ ہوا سچ جھوٹ، یا استاد صاحب اس حملے کے لیے، اچانک حملے کے لیے تیار نہیں تھے. میرے والد صاحب نے اچانک کہا وہ جو بغدادی پیر وہ ہے نا، جو بہاولپور سائڈ پہ کوئی قصبہ ہے جس کو بغداد الجدید کہا جاتا، وہاں کے بغدادی پیر ہے نا. استاد صاحب نے فوراً تیار نہیں تھے نا حملے کے لیے، فوراً کہہ دیا ہاں بالکل بالکل وہی بغدادی پیر ہیں. 35 مدرسے پہلے بنا چکے ہیں، بڑے اللہ کے نیک بندے ہیں، 36واں یہ بنا دیا. چلے یہ بھی ہو گیا. اب اس طرح کی بات، نام کے ایک اور بزرگ گزرے، پیر، یہ آپ لوگ بھی سب ان کو جانتے، پیر امداد اللہ مہاجر مکی. اب مجھے بچپن سے یہ پتا تھا کہ مہاجر تو وہ ہوتا ہے جس کو کسی وجہ سے، جیسے انڈیا سے ہمارے لاکھوں لوگ آ گئے تو ان کو مہاجر کہتے تھے، تو یا جس طرح سے مہاجر اور انصار، مکہ شریف سے جو لوگ مدینہ شریف تشریف لے گئے، یہ پتہ نہیں کس طرح کہ مکہ چھوڑ کے کیوں آئے یہ پیر صاحب، اگر ان کی پرورش یا وہاں پیدائش ہوئی تھی. پھر ایک دفعہ میں نے رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی سے تفصیل سے ایک لیکچر سنا میں نے، لیکن نا وہ پوری ڈیٹیل تو مجھے مل گئی، لیکن میں نے اس موضوع پہ بات نہیں کرنی. وہ یہ نہ ہو کہ پیر صاحب کا کوئی مرید یا مرید در مرید، تو پھر وہ نہ ہو کہ قتل کا پیغام آ جائے، مجھے قتل کر دیا جائے. تو یہ آپ لوگ ذرا خود تصدیق و تحقیق کریں. اب اصل بات پہ آتے ہیں، یہ اور بہت سی باتیں ہیں. رات ہے چھوٹی بات بڑی، تو اتنی ٹائم میں اب اصل بات کر، ملک نام تبدیل کر سکتے ہیں، شہر نام تبدیل کر سکتے ہیں، لوگ نام تبدیل کر سکتے ہیں. اگر یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، گناہوں میں شامل نہیں ہے، ہم اپنے پیارے ملک پاکستان کا نام بدل کے ریاست مدینہ کیوں نہ کر لیں؟ یہ بھی ایک بات ہے سوچنے کی. فرق کیا پڑے گا؟ یہاں پھر 2 باتوں کا میں آپ کو ذکر کروں گا. وہ مرحوم ہمارا سوویت یونین، جس کی بنیاد لینن صاحب نے 1918 میں رکھی، اور 1991 میں اس کا شرازہ بکھر گیا یا ہمیشہ کے لیے اپنی موت مر گیا. وہاں ایک اصول ہوتا تھا، اگر کسی شخص نے کمیونسٹ پارٹی کے کسی لیڈر کے بارے میں کوئی بات کر دے، وہاں جو رولنگ پارٹی تھی اس کو کمیونسٹ پارٹی کہا جاتا، تو کوئی بات کر دی، اس کو پکڑ لیا، الزام یوں لگایا جاتا تھا کہ اس نے فلاں لیڈر کے بارے میں بات کی، وہ لیڈر کمیونسٹ پارٹی کا لیڈر تھا، پارٹی کے بارے میں اس نے بدزبانی کی، جو بھی کیا، اور پارٹی ملک کے نمائندہ تھے، یہ ملک کا غدار ہے، باغی ہے، جس کو اڑا دیا جاتا تھا ٹھیک ٹھاک طریقے سے. اب ایک بات تو یہ ہوئی کہ ریاست مدینہ میں کیا ہوگا. ایک میرے دوست کرسچن تھے، انہوں نے بڑی ایک بات کی، وہ اپنے آپ کو اوور ایجوکیٹڈ سمجھتے تھے کہ ان سے زیادہ پڑھا لکھا کوئی بندہ ہی نہیں. وہ ایک لمبی کہانی، وہ یہاں تو نہیں نا اتنا ٹائم بتانے کا. اب ایک دفعہ بڑے بے تکلف دوست تھے، کہتے ہیں لوگوں کو جنرل نالج میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. تو دیکھو نا، مثال کے طور پہ اٹلی میں بھی ایک شہر کا نام یا گاؤں کا نام جو بھی مدینہ ہے اٹلی میں ان کے بقول، اور اس کے سپیلنگ بھی کوئی بتائے کہ یہ آپ کے مدینے سے مختلف سپیلنگ ہے. میں نے کہا یار وہاں مسلمان ہوتے ہیں مدینے. ایک شعر سنا دیا جو آج تک مجھے یاد ہے، کہ یا تو انہوں نے تنزن بتا دیا یا ان کی فرسٹریشن تھی. شعر کیا سناتے ہیں، کل شب دل آوارہ کو سینے سے نکالا،
کل شب دل آوارہ کو سینے سے نکالا، بس آخری کافر بھی مدینے سے نکالا۔ مجھے پھر سمجھائی کہ اچھا اس کا مطلب ہمارے جیسا کوئی مسلمان اگر وہاں پہنچ جائے تو اس کا خاتمہ وہیں کر دیں گے۔ بہرحال آگے ہم اپنے ملک کا نام اگر تبدیل کرنے کے بارے میں سوچیں تو پھر یہاں اسی طرح کا قانون ہوگا۔ کوئی جس نے کوئی بات کی سوویت یونین کی طرح، اس بات کو ایک دعا پہ میں ختم کروں گا، اور جو بندہ بھی میری یہ دعا سنے اس کے ساتھ ضرور آمین ثم آمین کہے۔ اے رب العالمین، الہ العالمین، تو قادر و عادل ہے، سب کچھ ہے، تیری حکومت ازلی اور ابدی ہے۔ میری اور میرے سبسکرائبرز کی، فالوورز کی یہ دعا سن لے۔ اگر یہ کام ہمارے ساتھ ہونا ہے تو کم از کم ہماری عمروں میں یہ کام نہ کرنا۔ ہمیں معاف کر دینا اگر ہم سے گناہ ہو گئے، جو کچھ ہو گیا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین، والسلام علیکم۔